السلام علیکم ناظرین، ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے میں ہوں نمرہ کنول۔ سب سے پہلے شامل کرتے ہیں نیوز ہیڈ لائنز۔ کینیڈین وزیر خزانہ کرسٹیا فری لینڈ کا بجٹ اقدامات کا دفاع، صوبوں کے وزرائے اعلیٰ کے وفاق کی مخالفت، وزرائے اعلیٰ کا ہاؤسنگ جیسے مسائل پر مشاورت کی کمی پر شکوہ۔ کینیڈین امدادی ایجنسی کے پانی ٹرک پر اسرائیلی حملہ، کینیڈین حکام کا کہنا ہے کہ ٹرک پر بمباری کے بعد کینیڈا نے اسرائیل سے رابطہ کیا ہے۔ انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ اینڈ ریلیف فاؤنڈیشن کا وفاقی حکومت سے تحقیقات کا مطالبہ۔ کینیڈا میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے متاثر ملازمین کے لیے حکومت کا بڑا فیصلہ، 4 سالوں میں $50 ملین کی سرمایہ کاری کا وعدہ، ملازمین پروگرام کے ذریعے مہارت کی نئی تربیت حاصل کریں گے۔ اسرائیل کی غزہ میں جارحیت نہ رکی، مزید 48 فلسطینی شہید، ہزاروں اسرائیلی نیتن یاہو کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے، قیدیوں کے تبادلے کا معاہدہ اور قبل از وقت انتخابات کرانے کا مطالبہ۔ امریکہ نے اسرائیل اور یوکرین کے لیے ہنگامی مالی امداد کی منظوری دے دی۔ امریکی ایوان نمائندگان نے مجموعی طور پر $95 ارب کی بیرونی امداد کا بل منظور کر لیا۔ امریکی امداد میں اسرائیل کے لیے $14 ارب کی فوجی امداد بھی شامل۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. کیا آپ کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزنشپ لینا چاہتے ہیں یا کینیڈا میں اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں؟ لائٹو امیگریشن نہ صرف آپ کو کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزنشپ دلوانے میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں، بلکہ آپ کو کینیڈا میں سیٹل اور انویسٹ کرنے کے راستے بھی سجا سکتے ہیں۔ لائٹو امیگریشن از اے ریگولیٹڈ کینیڈین امیگریشن کنسلٹنٹ۔ وی ڈیل ان اسٹڈی، ورک، پی این پی اینڈ پی آر ویزاز، گیٹ اسٹارٹ اپ ویزاز، ورک پرمٹ and business visas. We rise by lifting others. Lighto Immigration. کینیڈین وزیر خزانہ کرسٹیا فری لینڈ نے کہا ہے کہ قومی حکومت کو ہاؤسنگ جیسے مسائل پر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، اور وہ انتہائی پر امید ہیں کہ وزرائے اعلیٰ تعاون کرنے کا انتخاب کریں گے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کی نائب وزیر اعظم اور وزیر خزانہ کرسٹیا فری لینڈ کا کہنا ہے کہ ان کے خیال میں وفاق سے ناخوش وزرائے اعلیٰ وفاقی بجٹ میں ایسے اقدامات پر آئیں گے جو صوبائی قانون سازی کو چھوتے ہیں، تاہم انہیں پیچھے ہٹنے کی ضرورت ہوگی۔ ٹورنٹو میں ایک تقریب میں فری لینڈ نے کہا کہ قومی حکومت کو ہاؤسنگ جیسے مسائل پر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، اور وہ انتہائی پر امید ہیں کہ وزرائے اعلیٰ تعاون کرنے کا انتخاب کریں گے۔ کرسٹیا فری لینڈ کا کہنا تھا کہ ہاؤسنگ ایک قومی چیلنج ہے اور وفاقی حکومت کو اس چارج کی قیادت کرنے کی ضرورت ہے۔ میرا اپنا تجربہ اس وقت رہا جب ایسے بڑے مسائل ہوتے ہیں جو واقعی کینیڈینوں کے لیے اہم ہوتے ہیں، تمام تر آواز اور غصے کے بعد لوگ اپنی آستینیں چڑھانے اور کینیڈینوں کے لیے جیت کا نتیجہ تلاش کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ حالیہ مہینوں میں اور بجٹ کے اجرا کے بعد کئی وزرائے اعظم نے اس بنیاد پر وفاقی حکومت کے خلاف پسپائی اختیار کی ہے کہ کچھ اقدامات صوبائی دائرہ کار کو چھوتے ہیں۔ فیڈریشن کی کونسل کی طرف سے جمعے کو جاری کردہ ایک خط میں، جو تمام 13 صوبوں اور علاقوں کے رہنماؤں کی نمائندگی کرتا ہے، وزرائے اعلیٰ نے کہا کہ وفاق کو بجٹ سے پہلے ان سے مزید مشورہ کرنا چاہیے تھا۔ کرسٹیا فری لینڈ نے کہا کہ مثال کے طور پر وفاقی بچوں کی دیکھ بھال کے پروگرام نے صوبوں اور علاقوں کے ساتھ کئی سودوں کے ذریعے بات چیت کی کہ تعاون ممکن ہے۔ کینیڈا کی ایک انسانی امدادی تنظیم کا کہنا ہے کہ اس ہفتے غزہ میں اس کے پانی کے امدادی ٹرک پر بمباری کی گئی تھی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کی ایک انسانی امدادی تنظیم کا کہنا ہے کہ اس ہفتے غزہ میں اس کے پانی کے کلیدی امدادی ٹرک پر بمباری کی گئی تھی، اور وفاقی حکومت کا اب کہنا ہے کہ اس نے اس واقعے کے بارے میں مزید معلومات کے لیے اسرائیلی حکومت سے رابطہ کیا ہے۔ بین الاقوامی ترقی کے وزیر احمد حسین نے ہفتے کی شام ایکس پر ایک پوسٹ میں کہا کہ حکومت یہ سننے کے بعد اسرائیل تک پہنچی کہ انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ اینڈ ریلیف فاؤنڈیشن کے ذریعے چلنے والے ٹرک پر بمباری کی گئی ہے۔ فلسطینی لوگوں کے لیے انسانی امداد کا تیز رفتار اور بلا روک ٹوک گزرنا انتہائی اہم ہے۔ انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ اینڈ ریلیف
فاؤنڈیشن کینیڈا کے پانی کے ٹرک پر بمباری کی اطلاع ملتے ہی میرا دفتر ان تک پہنچا اور ہم نے اس واقعے کے بارے میں مزید معلومات کے لیے اسرائیلی حکومت سے رابطہ کیا۔ حسین نے کہا، انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امدادی کارکنوں اور آپریشنز پر حملوں کو ناقابل قبول قرار دیا۔ یہ رد عمل امدادی ایجنسی کی طرف سے اوٹاوا سے اس بات کی مکمل تحقیقات کرنے کا مطالبہ کرنے کے بعد سامنے آیا ہے کہ اس کے خیال میں یہ ایک ٹارگیٹڈ واقعہ تھا۔ ٹورنٹو میں واقعہ ایک رجسٹرڈ غیر منفاتی آئی ڈی آر ایف نے بتایا کہ یہ واقعہ غزہ میں موجودہ جنگ کے دوران کینیڈا کی امدادی ٹرک پر ہونے والا پہلا بم حملہ سمجھا جاتا ہے۔ اسے بین الاقوامی امدادی برادری کو مزید نشانہ بنانے کے طور پر نہ دیکھنا مشکل ہے۔ تنظیم اگر یہ سمجھتی ہے کہ اسرائیلی فوج ذمہ دار تھی اور وہ کینیڈا کی حکومت سے تحقیقات کا مطالبہ کر رہی ہے تو وہ قطعی طور پر نہیں کہے گی۔ یہ واقعہ صرف 2 ہفتے بعد پیش آیا جب اسرائیل نے اعتراف کیا کہ اس نے ورلڈ سینٹرل کچن کے قافلے کو نشانہ بنایا جس میں 7 امدادی کارکن ہلاک ہوئے، جن میں دوہری کینیڈا امریکی شہری جیکب فلنگرز بھی شامل تھے۔ آئی ڈی آر ایف کا کہنا ہے کہ ہم کینیڈا کی حکومت کی مدد کے لیے تلاش کر رہے ہیں، کم سے کم حکومت کو اس بات کی تحقیقات کرنی ہوگی کہ یہ سمجھنے کے لیے کیا ہوا کہ زمین پر خدمات فراہم کرنے والی کینیڈا کی امدادی ایجنسی کے ساتھ ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ کینیڈا میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے متاثر ہونے والوں کے لیے حکومت نے $50 ملین مختص کر دیے ہیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کینیڈا میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے متاثر ہونے والوں کے لیے حکومت نے $50 ملین مختص کیے ہیں۔ منگل کو جاری کیے گئے وفاقی بجٹ میں مرکزی وعدوں میں سے ایک $2.3 بلین کی سرمایہ کاری تھی، جس کا مقصد کینیڈا میں ٹیکنالوجی کو اپنانے اور مصنوعی ذہانت کی صنعت کو فروغ دینا تھا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ 4 سالوں میں $50 ملین کی سرمایہ کاری کا وعدہ تھا کارکنوں کی مدد کرنے کے لیے جو اے آئی سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ ممکنہ طور پر خلل پڑنے والے سیکٹرز اور کمیونٹیز میں ورکرز سیکٹرل ورک فورس سولوشنز پروگرام کے ذریعے مہارت کی نئی تربیت حاصل کریں گے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ مصنوعی ذہانت کے گرد افق پر معیشت اور معاشرے میں ایک اہم تبدیلی آ رہی ہے۔ کچھ ملازمتیں ختم ہو جائیں گی، دیگر پیدا ہو جائیں گی، لیکن ایک عبوری دور آنے والا ہے جو کسی حد تک افراتفری کا شکار ہو سکتا ہے۔ جبکہ روبوٹس کے کام لینے کے لیے آنے والے لطیفے 2022 کے اواخر میں جنریٹو اے آئی سسٹمز کے ظہور سے پہلے ہیں۔ چیٹ جی پی ٹی جیسے سسٹمز کی وسیع پیمانے پر دستیابی نے ان خدشات کو بہت سے لوگوں کے لیے حقیقی بنا دیا، یہاں تک کہ صنعتوں کے کارکنوں نے اپنے روز مرہ کے کاموں میں ٹیکنالوجی کو ضم کرنا شروع کر دیا ہے۔ اسرائیل کی غزہ میں جارحیت نہ رکی، 24 گھنٹوں کے دوران مزید 48 فلسطینیوں کو شہید کر دیا گیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ اسرائیل کی غزہ میں جارحیت نہ رکی، 24 گھنٹوں کے دوران مزید 48 فلسطینیوں کو شہید کر دیا گیا۔ صہیونی طیاروں نے نصیرت کیمپ پر پھر بمباری کی، جس کے نتیجے میں مزید 7 فلسطینی شہید ہو گئے۔ صفاق فوج نے تازہ حملوں میں ایک اور 9 مولود سماح کی گود چھین لی۔ فلسطین میں شہدا کی مجموعی تعداد 34,097 سے تجاوز کر گئی ہے، جبکہ اسرائیلی حملوں میں 76,980 افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب امریکہ نے اسرائیلی فوجی یونٹ پر پابندی عائد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پابندی مغربی کنارے میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے باعث عائد ہوگی، تاہم اسرائیلی وزیر اعظم نے ممکنہ پابندی کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کا اعلان کر دیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے کہا ہے کہ فوجی بٹالین کے خلاف پابندی کا تمام طاقت سے مقابلہ کروں گا۔ ادھر ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ ای نے اسرائیل پر کامیاب حملہ کرنے پر افواج کی تعریف کی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایران نے آپریشن کے دوران طاقت کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ دوسری جانب ہزاروں اسرائیلی آبادکاروں نے تل ابیب پر وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف مظاہرہ کیا ہے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق مظاہرین نے وزیر اعظم نیتن یاہو کو ہٹانے، قیدیوں کے تبادلے کا معاہدہ اور قبل از وقت انتخابات کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ مظاہرے میں خواتین، بچوں اور نوجوان افراد کی بھی بڑی تعداد شریک تھی۔ میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا کہ مظاہرین نے وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف پوسٹرز بھی اٹھا رکھے تھے۔ مظاہرے کے دوران پولیس کی بھاری نفری اطراف میں موجود رہی۔ واضح رہے کہ اسی طرح کا مظاہرہ تل ابیب میں گزشتہ ہفتے اور اس سے قبل بھی کیا گیا تھا۔ امریکی ایوان نمائندگان نے اسرائیل کے لیے $26 ارب جبکہ یوکرین کی امداد کے لیے $61 ارب کا بل منظور کیا، تاکہ روس کے خلاف اس کے دفاع میں مدد کی جا سکے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکی ایوان نمائندگان نے مجموعی طور پر $95 ارب کی بیرونی امداد کا بل منظور کر لیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق امریکی ایوان نمائندگان نے اسرائیل کے لیے $26 ارب جبکہ یوکرین کی امداد کے لیے $61 ارب کا بل منظور کیا۔
ताकि रूस के खिलाफ इसके दिफा में मदद की जा सके। अमरीका इसराइल को 6 माह बाद भी जंगबंदी पर राजी ना कर सका और इसकी आशीर्वाद से इसराइल ने गजा में कत्लेआम जारी रखा हुआ है। 6 माह से ज़ायद जारी इसराइली हमलों में 34,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान ने इसराइल की हंगामी इमदाद का बिल मंजूर किया, जिसके तहत इसराइल को 26 अरब डॉलर फराहम किए जाएंगे। इसराइली मीडिया के मुताबिक अमरीकी इमदाद में 14 अरब डॉलर की फ़ौजी इमदाद भी शामिल है। इसके अलावा बाकी 8 अरब डॉलर दीगर अमरीकी इत्तेहादियों की इमदाद के लिए मंजूर किए गए हैं। इत्तेहादियों की इमदाद का बिल अब मंजूरी के लिए सैनेट में जाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीका इसराइल को हर साल 3.8 अरब डॉलर की फौजी इमदाद फराहम करता है। गजा जंग शुरू होने के बाद से अमरीका की जानिब से इसराइल की माली और फौजी इमदाद में इजाफा हुआ है। टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। अपनी मेज़बान निमरा कवल को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।